बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ें और ज़ात पाक की जिसने ये कहना तख्लीक़ की और दुरूद सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कहना तख्लीक़ की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे अल्लामा सआद हुसैन रिज़वी साहब की कि उनकी जो ज़फ़र खान साहब हैं उनके साथ एक बहुत बड़ी क्या हुई है, मुलाकात हुई है, और ज़फ़र खान का सियासी पॉलिटिकल बैकग्राउंड क्या है, ये सारी की सारी चीज़ें आप जान सकेंगे। इसके साथ साथ गौस बगदादी साहब ने उमर जान सरहंदी साहब के हवाले से कुछ बातें की हैं, ये भी आप इस वीडियो के अंदर जान सकेंगे। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितने बहन भाई देख रहे हैं आपसे रिक्वेस्ट है। तो चलते हैं नाज़रीन, सबसे पहले आपको ये वीडियो क्लिप सुनाते हैं गौस बगदादी साहब का, इसको सुने। ये सुनने के बाद में बात करते हैं। अरे वो अजीम घराना भी तो देखो सिंध के अंदर, जिसने हिंदुओं को कलमा पढ़ाया, पीर उमर जान सरहंदी। अल्लाह अकबर। हिंदुओं को, काफिरों को बड़ी अजियत थी, तकलीफ थी। झूठी FIR में इनको गिरफ्तार करने के ये खाम खाली के ख्वाब मत देखो। पीर उमर जान तन्हा नहीं है, पूरी दुनिया में जहां लब्बैक या रसूल अल्लाह का नारा लगता है, हुजूर के आशिक के साथ सब। तो नाज़रीन, ये था बगदादी साहब का अहम तरीन वीडियो बयान जो आप लोगों के साथ शेयर किया गया। आपने मुलाहिज़ा फरमाया कि जिसमें उन्होंने उमर जान सरहंदी साहब के भाई जो है पीर आगा जान सरहंदी साहब, उनका भी एक स्टेटमेंट, उसके बाद ये स्टेटमेंट दे के ये एक अजीम घराना है, और इस अजीम घराने ने जिस तरह इस्लाम के लिए दीनी खिदमत सर अंजाम दी है, उसकी जितनी भी तारीफ़ की जाए वो कम है। वो एक तारीख़ का हिस्सा है, और सिंध हुकूमत इसमें उनके ऊपर जैली FIR जो है वो बनाकर उनको क्या करना चाहती है, अरेस्ट करना चाहती है। ये हम किसी भी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे और ना ही हम ऐसा होने देंगे। ये रुकन शुरा गौस बगदादी साहब का अहम क्या है, एक स्टेटमेंट है उनके फेवर में, उनके हक़ में, और इससे ये वाज़े पैगाम दिया गया इदारों को भी, गवर्नमेंट को भी, कि जिनकी ख्वाहिश है कि उमर जान सरहंदी साहब को क्या किया जाए, अरेस्ट किया जाए, और वो क़ुव्वतन दीन मुखालिफ जो लिबरल और सेकुलर को क्या करें, सपोर्ट करें, और उनकी भी यही बहुत बड़ी ख्वाहिश है कि उमर जान सरहंदी साहब को गिरफ़्तार किया जाए। लेकिन उनकी गिरफ़्तारी एक मामूली बात नहीं है। अगर वो गिरफ़्तार होते हैं, ये आप अपने जहनों में बिठा लीजिए, ये बात जहन नशीन कर लीजिए। अगर वो गिरफ़्तार होते हैं तो इसका जो नतीजा निकलेगा ये गवर्नमेंट के लिए इंतहाई ख़तरनाक होगा, क्योंकि इसके ऊपर एक पब्लिक का रिएक्शन आएगा। उसी उमर कोर्ट के अंदर उमर जान सरहंदी साहब के एक तो तहरीक लबैक पाकिस्तान के साथ उनकी जो एक फ़ैन फॉलोइंग वो एक अलग चीज़ है, लेकिन इसके अलावा वहाँ पर लाखों लोग हैं जो उनके क्या है, मुरीदैन हैं, जिससे एक बहुत बड़ा क्या होगा, प्रोटेस्ट होगा, और हुकूमत के लिए वो इंतहाई ख़तरनाक साबित हो सकता है। इसलिए हुकूमत को क्या करना चाहिए, होश के नाखून लेने चाहिए, और उमर जान सरहंदी साहब के हवाले से कोई ऐसा गलत इक़दाम उठाने से पहले वो जान लें कि उनके पीछे एक बहुत बड़ी ताकत खड़ी है, और वो ताकत यह है कि हजूर के जितनी भी ग़ुलाम हैं जो हजूर की नमूस और ख़त्म नबूवत पर काम कर रहे हैं, वो उनके साथ खड़े हैं। इसके बाद नाज़रीन, सबसे पहले कि शाहजमाल डिस्ट्रिक्ट मुजफ्फरनगर के अंदर जलसा हुआ, और हमारे प्यारे भाई इकराम भाई ने मेरे से रब्ता भी किया कि वकास भैया आप मौजूद, मैं आपको वहाँ पर ढूंढ। मैंने कहा कि नहीं, मैं यहाँ पर मौजूद नहीं हूँ, मैं नहीं आ सका। तो उसके लिए सबसे पहले तमाम लोगों से माजरत कि मैं जलसे के अंदर नहीं आ सका। उसकी रीज़न यही है कि रात को जलसा था, और आपको मालूम है कि एक ऐसा समझे कि शाहजमाल का दिन को होता तो मैं जाता, वहाँ पर सवारी का मसला होता है। गाड़ियाँ जो हैं वो इशा के बाद चलना बंद हो जाए। अगर आपकी पर्सनल कोई गाड़ी है तो बंदा खुद जा सकता है, यानी जो एक नॉर्मल रूटीन के मुताबिक बड़े बड़े सिटीज़ के अंदर आपको सर्विस मिल जाती है, वो सर्विस यहाँ पर अवेलेबल नहीं थी, इसलिए मैं नहीं जा सका। इसके लिए माजरत। और यहीं पर ही नाज़रीन ज़फ़र खान साहब जो हैं, जो साबका
مصطفیٰ کھر گورنر پنجاب رہے، اس کے ساتھ ساتھ جو وزیر خارجہ ہنا ربانی کھر صاحب ہیں، آپ کو معلوم ہے، آپ بھی یہ وزیر ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر جو کھر برادری، یعنی ان کا جو ایک نام ہے وہ آپ سب لوگوں کو معلوم ہے، تو انہی کی فیملی سے، انہی کے ہی خاندان سے تعلق رکھنے والے ظفر کھر صاحب جو ہیں وہ علامہ سعد حسین صاحب سے کیا کرتے ہیں؟ میٹنگ کرتے ہیں، ملاقات کرتے ہیں۔ اور ظفر کھر صاحب ناظرین تحریک لبیک پاکستان کے جس حلقے سے میں بلانگ کرتا ہوں، تعلق رکھتا ہوں، یہاں پر ایک ایم پی اے کے استعفیٰ دینے سے وہ تحریک لبیک پاکستان کے بطور ایم پی اے کے امیدوار کے کینڈیڈیٹ کے سامنے آئے ہیں۔ فرسٹ مرتبہ ان کی تحریک لبیک پاکستان میں انٹری ہوئی ہے۔ تحریک لبیک پاکستان میں وہ پہلی مرتبہ شامل ہوئے ہیں، اور یہ شامل ہونے کے بعد تحریک لبیک پاکستان نے ان کو ٹکٹ فراہم کیا ایم پی اے کا کہ بھائی آپ ہمارے پلیٹ فارم سے الیکشن میں حصہ لیجیے۔ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ وہ شخصیت ہیں جو یہاں سے سیٹ ون کر سکتے ہیں، کیونکہ سیٹ ون کرنے کے لیے آپ کے پاس معاشی طور پر سٹرانگ ہونا بھی ایک بہت بڑا امپارٹنٹ کام ہے۔ اگر آپ معاشی طور پر سٹرانگ ہوگے، اس کے ساتھ ساتھ آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ بھی سٹرانگ ہوگا جو آپ کو پیچھے سے سپورٹ بھی کر سکتا ہے، آپ ویک نہیں ہیں، کیونکہ آپ کے پاس الیکشن کے لیے پیسہ بھی ہونا چاہیے، آپ کے پاس بدماشوں کا، یعنی جو بدماش ہیں ان کا مقابلہ کرنے کے لیے ساز و سامان بھی ہونا چاہیے۔ تو ظفر کھر صاحب ایک ایسی فیملی سے تعلق رکھتے ہیں کہ جن کے شرافت میں جتنی بھی تعریف کی جائے وہ کم ہے، پھر معاشی طور پر ان کی بات کی جائے تو وہ بے انتہا کے سٹرانگ ہیں، اور اس سے تحریک لبیک پاکستان میں بہت بڑا کیا ہوا ہے، ایج حاصل ہوا ہے کہ ایک بہت بڑی پڑھی لکھی شخصیت اور اس کے ساتھ ساتھ ایک پڑھا لکھا خاندان تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ جڑا ہے، وابستہ ہوا ہے۔ اب وہ کمپین بھی کر ادھر ادھر جا بھی رہے، تو تحریک لبیک پاکستان نے اچھا کام کیا ہے، اور علامہ سعد حسین صاحب سے انہوں نے جو ملاقات کی ہے، اس سے ان کے جو حوصلے ہیں وہ بلند ہوں گے۔ اس سے ناظرین ہوتا ہے کہ جب ایک عام شخص آپ کی پارٹی میں شامل ہو جائے دوسری پارٹی میں، تو مین مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ جو اعلیٰ قیادت ہوتی ہے ان کے ساتھ ان کی ملاقاتیں مشکل ہو جاتی ہے۔ ہم نے بڑے بڑے لوگ دیکھے ہیں کہ جو کیا کرتے ہیں، ملاقاتیں نہیں کرنے دیتے، لوگوں کو روکتے ہیں، اگر ملاقات کرواتے بھی ہیں تو ملاقات سے پہلے جا کر پیسے وصول کرتے کہ بھائی آپ ہمیں اتنی پیسہ دو، یا ان کا نمبر مانگنے سے بھی وہ پیسے مانگتے کہ ہمیں اتنی پیسہ دو، پھر جا کر وہ ملاقات کا بندوبست کرتے ہیں، پھر وہ ملاقات کر کے حلقے کی عوام کو یہ میسیج دیتے ہیں کہ ہم بھی اتنی بڑی شخصیت سے مل کر آ چکے ہیں، ہمارے اوپر اعتماد کیا جائے۔ تو اس طرح وہ اپنی سیاست کو کیا کرتے ہیں، چمکاتے ہیں۔ لیکن تحریک لبیک پاکستان کے اندر اگر آپ اپنے قائد کے ساتھ ملاقات کرنا چاہتے ہیں، ملاقات کرنا آپ کا حق بھی ہے، تو اس کے لیے آپ کو پیسوں کی ضرورت نہیں، بلکہ یا تو آپ سفر کر کے چلے جائیں، آپ کی ملاقات لازمی ہو جائے گی۔ تو یہ وہ مناظر تھے ناظرین، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ تحریک لبیک پاکستان جو اس حلقے کے اندر ظفر کھر صاحب کے ذریعے بہت اچھے ووٹ حاصل کر سکتی ہے، مقابلہ کر سکتی ہے، کیونکہ نہیں کہ فیملی میں سے مسلسل جو ہے یہاں پر 40 سال سے کھر خاندان کیا کر رہے ہیں، ایم این اے آ رہے ہیں، لیکن یہ شخصیت پہلی مرتبہ یہاں پر سامنے آئی ہے۔ تو اگر دیکھا جائے تو گراؤنڈ کے اوپر کام نہیں کیا گیا ہنا ربانی کھر صاحب، کیونکہ وہ پیپل پارٹی کی کینڈیڈیٹ ہے، ان کے ساتھ ہمارا اختلاف ہے، لیکن جو تحریک لبیک پاکستان کے کینڈیڈیٹ ہیں ان کے ساتھ ہمارے اختلافات نہیں ہو سکتے، کیونکہ وہ ہمارے نظریے کے ہیں، ہمارے نظریے کے حامی ہیں، اس لیے ان کو ہم کھل کر کیا کریں گے، سپورٹ بھی کریں گے، ویلکم بھی کہیں گے۔ اب یہاں پر جو الیکشن ہے وہ رکا ہوا ہے، وہ الیکشن جیسے ہی ہوتا ہے انشاءاللہ ناظرین اس الیکشن کا جو رزلٹ آئے گا وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ لمحہ بلمحہ جو ہے وہ شیئر ہوگا۔ اب دیکھنا یہ کہ الیکشن کب ہوتا ہے، اور اس کے لیے تحریک لبیک پاکستان مزید کن کن تیاریوں کے ساتھ جو ہے نا وہ سامنے آتی ہے۔ تو یہ ظفر کھر صاحب کے حوالے سے، عمر جان سرہندی صاحب کے حوالے سے، جو غوث بغدادی صاحب نے ایک اہم اپنا جو اسٹیٹمنٹ ہے باحیثیت تحریک لبیک پاکستان کے ذمہ دار کے، جو انہوں نے اسٹیٹمنٹ جاری کیا، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیے۔ اس حوالے سے جیسے مزید اپڈیٹ ملے گی وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دی جائے گی۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا،
اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.